बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दिए गए रिमार्क्स ये इस वक्त एक ऐसी आग भड़का चुके हैं और तौहीने अदालत करने वाले असल लोग, असल बदमाशों का टोला जो इस मुल्क में खुद को आईन और कानून से बालातर समझता है, जो चंद हफ्ते पहले तक खुल्लम खुल्ला तौहीने सुप्रीम कोर्ट करता रहा, अब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जस्टिस अतर मिनल्ला पर चढ़ दौड़े हैं। जबकि आज कुछ और बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक जानिब तो मार्शल लॉ लगाने वालों का दरवाज़ा हमेशा हमेशा के लिए बंद करने का कहा गया है। ये मामला क्या है और जिस रात इमरान खान का इक़्तिदार गया उस रात क्या होने वाला था, जिसे रोकने के लिए रात गए अदालतें लगाई गईं। आज बहुत सी चीज़ें वाज़े हुई हैं और मरियम नवाज और इनके पूरे ग्रुप ने इस वक्त जो धावा बोल दिया हुआ है उस पर भी आपके सामने बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स रखनी है। और इमरान खान ने आज अदालत में एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि मैं बहुत खतरनाक हूं। ये बयान किसके लिए है ये डिटेल्स भी हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन किराम, मामला यह है कि इमरान खान के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो केस की समाअत की उसका तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया है और कहा गया है कि तौहीन अदालत केस में इमरान खान का जवाब तसल्ली बख्श नहीं है। उनके खिलाफ तौहीन अदालत केस में शो काज नोटिस को ख़त्म नहीं किया जा सकता और इमरान खान को ज़िमनी जवाब जमा कराने के लिए 7 दिन की मोहलत देते हैं और 8 सितंबर से पहले फरीकैन को भी इमरान खान का जवाब पहुंचा दिया जाए। और इस सब के अंदर ये एक डिटेल्ड जजमेंट, जिसे आप रिटन जजमेंट कहते हैं, वो भी आ चुकी है। जबकि विफाकी वजीर कानून अब डिक्टेट करने आ गए हैं अदालतों को और अदालतों को ये बताने के लिए कि उन्होंने क्या करना है और आपकी हाई कोर्ट्स ने क्या कर सकती हैं वो और क्या नहीं कर सकती। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा है कि तौहीन अदालत के मुर्तकिब शख्स को सजा दिए बगैर नहीं छोड़ा जा सकता। अब ये तो एक अपनी जगह बात है और ये कह रहे हैं कि इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत के मुकदमे की समाअत हुई तो अदालत ने नरमी का मुजाहरा करते हुए इमरान खान को एक और मौका दिया है। अदालत पर ये क्यों इल्जामात की बौछार, और ये आपके मिनिस्टर फॉर लॉ हैं। अब तौहीन अदालत वाले शख्स को बिलाशुबा सजा मिलनी है, लेकिन यह फैसला तो खुदारा अदालत लगी है ना। जज साहब बैठे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बैठे हैं, खुदारा उन्हें फैसला करने दें कि इमरान खान ने तौहीन की है या नहीं। पहले यह फैसला हो जाए और अगर किया तो फिर सजा भी 100 बिस्मिल्लाह जरूर दें। पाकिस्तान में आईन और कानून से कोई शख्स ऊपर नहीं है। अब जाहिर बात है, जस्टिस अतर मिनल्ला ने एक बात कही और उसमें बड़ी हकीकत है कि इमरान खान एक लीडर हैं, उनकी फॉलोइंग बहुत ज्यादा है, उन्हें बहुत ज्यादा लोग सुनते हैं और ये कोई उनका अपना तज्जिया नहीं है जिस पर ये चढ़ दौड़े हैं। और इन साफियों के ऊपर कोई रोक टोक नहीं होनी, क्योंकि ये तो इन्हें इस्तिस्ना हासिल है, ये तो कुछ भी कर सकते हैं। मुहब्बे वतन लोगों पर क्रैकडाउन हो सकता है, इन लोगों का क्या है। अब यहां पर नाज़रीन किराम, आप जरा मरियम नवाज, नजम सेठी, इन सब के ट्वीट्स आपके सामने रखता हूं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहती हैं कि इमरान खान को फराहम करदा ढील और सहूलत से और कुछ साबित हो या ना हो, नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून से होने वाली नाइंसाफियां और ज्यादतियां एक बार फिर पूरी कौम के सामने अयां हो गईं। तराजू सीधा नहीं हो सका। ये कितना बड़ा इल्जाम है, आप अंदाजा नहीं कर सकते। तराजू पर सवाल उठ गया है, तराजू पर इल्जाम लगाकर फैसला सुना दिया है मरियम बीबी ने। ये सुप्रीम कोर्ट पे भी चढ़ दौड़े थे, उस वक्त भी किसी की हिम्मत नहीं हुई थी कि इन पर हाथ डाल सके। और फिर मरियम नवाज शरीफ ने लिखा कि असल में तौहीन की सजा जज ज़ेबा साहिबा को होनी चाहिए, जिन्होंने इंसाफ करके इमरान खान की शान में गुस्ताखी की थी। और अब फिर से ये वो लाडले वाला नैरेटिव, नजम सेठी का ट्वीट है कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट लेट्स इमरान ऑफ द हुक, इट शुड रिव्यू एंड रिवर्स द जजमेंट्स ऑफ निहाल, दानियाल एंड तलाल। और इन्होंने कहा कि ये डबल स्टैंडर्ड्स जो हैं, सो दैट इट इज नॉट एक्यूज्ड ऑफ डबल स्टैंडर्ड्स। ये इल्जाम लगाया है इन्होंने और ये धमकी दी है कि अगर आपने फिर उनकी सजाएं रिवर्स ना की तो फिर आप पर हम दोहरे मेयार का इल्जाम लगाएंगे। एंड पार्टीशियनशिप बिकॉज ऑल आर इक्वल इन द स्केल्स ऑफ जस्टिस। और इस सब के अंदर उमर चीमा का ट्वीट देखें, चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के रिमार्क्स थे ना कि इमरान खान की फॉलोइंग ज्यादा। भाई है, फिगर्स हैं, जाके देखो तो सही फिगर्स। और सच्ची बात है, इमरान खान को अपने एक एक लफ्ज में मोहतात होना चाहिए। कुछ गलत भी वो कह दें और
اور ان کی زبان سے ہو جائے، یہ کسی عام آدمی کے زبان سے کہے گئے لفظ کے برابر نہیں ہو سکتا، بیکاز ملینز آف پیپل آر لسننگ ٹو ہم۔ اس وقت جی عمر چیمہ صاحب نے ایک شعر کو بگاڑ کے عدالت پر حملہ کیا اور کہتے ہیں کہ فالوئنگ کو کر زیادہ اتنا کہ ہر فیصلے سے پہلے عدالت لیڈر سے خود پوچھے بتا تیرا فیصلہ کیا ہے۔ یعنی آپ اندازہ کریں کہ جس طرح سے انہوں نے اٹیکس کیے ہیں۔ اب جسٹس اطہر من اللہ جو ہیں، انہوں نے آج بھی بڑے سخت ریمارکس دیے، رگڑا بھی لگایا، انہوں نے ہر چیز بات کہی، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کے دور میں بھی، آپ کے دور میں بھی لوگوں کو غائب کیا جاتا رہا، آپ نے ایکشن نہیں لیا۔ اگر عمران خان ایکشن لیتے تو آج شہباز گل اور کوئی دوسرا واقعہ نہ ہوتا۔ مصیبت یہ ہے وزیر اعظم عمران خان تھے لیکن طاقت ان کے پاس نہیں تھی۔ یہ باتیں اب ظاہری بات ہے لوگ کر رہے ہیں، عمران خان صاحب نے خود کہا کہ میں نے تو نہیں کیا کچھ، جی میرے دور میں جو کچھ ہوا ہماری ملاقات میں انہوں نے کہا۔ اب جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ ہمارے ادارے نے بھی بہت غلطیاں کی جن پر تنقید کو ویلکم کرتے ہیں، اور یہ بڑے زبردست ریمارکس ہیں ان کے۔ پاکستان میں ہر ادارہ جہاں عوام کا ٹیکس جاتا ہے، اب ہر تعمیری تنقید ہونی چاہیے اور ہر ادارے کو کنسٹرکٹیو کرٹیسزم۔ دیکھیں توہین کی اجازت بالکل نہیں، اور بلو دا بیلٹ کامنٹس کی اجازت بالکل نہیں، لیکن ایک ڈیموکریسی، ملک کا حسن ہے، یقین مانے ملک بہتر ہوگا، تعمیری تنقید کی سب کو اجازت ہونی چاہیے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ظاہری بات ہے یہ بات ثابت کی ہے کہ وہ ایک بہادر جج ہیں، اور اس سے پہلے وہ پی ٹی آئی کے خلاف بھی فیصلے دیتے رہے ان کے دور میں، لیکن اس ٹائم پر بھی جو موقف تھا صحافیوں کے حوالے سے بھی دیکھ لیں، آج بھی وہ اس پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ اب ظاہری بات ہے جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے ایک اور بات کہی۔ جسٹس اطہر من اللہ جو ہیں انہوں نے آج بتایا کہ جس رات عمران خان کی، اور یہ ایچ ٹی وی نے اس حوالے سے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ نے آج بتایا کہ جس رات عمران خان کی حکومت گئی اس رات 12 اکتوبر 1999 جیسا واقعہ ہو سکتا تھا، یعنی مارشل لا لگ سکتا تھا، تو اسی لیے ہم عدالت پہنچے کہ بتا دیں کہ اب کوئی نظام کو لپیٹ نہیں سکتا، یعنی کہ کوئی مارشل لا اب نہیں لگا سکے گا مارشل لا کی راہ میں، اور مارشل لا اچھا بھی نہیں ہے نہ ملک کے لیے، نہ اداروں کے لیے، کسی کے لیے بھی۔ اور یہ جس طرح سے ایک ڈیموکریٹک نظام ہے وہ چلتا رہنا چاہیے، یہ ایک چیز اس پر سب کے کنسنسس ہیں۔ لیکن عدالت کے ریمارکس سے اتنے ہال کیوں پڑ رہے ہیں، عدالت پر اتنے حملے کیوں ہو رہے ہیں، ذرا اس چیز کو بھی سمجھ لیں۔ عدالت کے ریمارکس سے ناظرین کرام واضح ہو گیا ہے کہ اگر عمران خان معافی مانگ لیتے ہیں تو توہین عدالت کی کارروائی، اور پھر اس کیس میں 1-1.5 منٹ کی سزا بھی اگر مل جاتی ہے تو 5 سال کی نااہلی کی تلوار عمران خان صاحب کے سر سے ہٹ جائے گی۔ اور ظاہری بات ہے کہ عدلیہ کے سامنے میں ذاتی طور پہ، میں پہلے دن سے یہ بات کر رہا ہوں، اس وقت کچھ لوگوں کو شاید یہ بات اچھی نہ لگی ہو، لیکن اب سمجھ آ رہی ہوگی کہ عدلیہ کے سامنے اپنے بیان پر معافی مانگ لینے سے عمران خان چھوٹے نہیں ہو جائیں گے، ان کا قد بڑھے گا، اور ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی، اور ایک بہت بڑی جد و جہد ہے عمران خان کی، حقیقی آزادی کی جنگ ہے۔ اس میں چھوٹی موٹی چیزوں کے کو اگر بنیاد بنا کر کچھ پوری اتنی بڑی موومنٹ، لارجر پکچر اس وقت دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آج بڑی دلچسپ چیز ایک اور بھی ہوئی کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ آج عدالتی کارروائی کے دوران ایک رپورٹر مجھے تنگ کر رہا تھا، اور بڑے کچھ شرارتی رپورٹر ہوتے ہیں، ان کی روزی روٹی کسی سیاستدان کو تنگ کر کے ادھر ادھر کر کے چلتی ہے، اور کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے بڑا تنگ کر رہا تھا، میں نے اسے کہا کہ میں بہت خطرناک ہوں۔ اور عمران خان صاحب ظاہری بات ہے وہاں پر گئے تو عمران خان صاحب نے وہاں پر صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو بھی کی، انفارمل گفتگو تھی، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ آج ایک رپورٹر مجھے تنگ کر رہا تھا، میں نے اسے کہا کہ میں خطرناک ہوں۔ اس موقع پر صحافی نے عمران خان صاحب سے سوال کیا کہ کیا آپ آج معافی مانگیں گے، جس پر انہوں نے کہا کہ تم ایڈوائس دو، میں نے تو عدالتی کارروائی کا کہا تھا کہ میں قانونی کارروائی کروں گا، تو اس پر معافی بنتی ہے کہ نہیں۔ اس سے قبل بھی تمام تر چیزیں آپ کو پتہ ہے کہ چیف جسٹس نے یہ بات کہی کہ سوشل میڈیا کے اوپر غلط استعمال بھی ہو رہا ہے، میرا اور چیف جسٹس آف پاکستان کی تصاویر کو سیاسی رہنماؤں کے تصویروں میں ایڈٹ کر کے لگائے، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن اس وقت معاملہ یہ ہے کہ اداروں پر حملہ شروع ہو چکا ہے، مریم نواز شریف صاحبہ نے بنیاد ڈال دیا، اور اب آپ دیکھیں گے وہ گند ہوگا، کیونکہ یہ تو من چاہے فیصلے لینے کی نسل در نسل عادت ہے، اور اگر کوئی نہیں دیتا فیصلے تو ظاہری بات ہے کہ اس کے اوپر حملے کرنا یہ کس کی روش رہی ہے، یہ سب کو پتہ ہے۔ اور ایسے لگ رہا ہے کہ موروثی سیاست میں صرف سیاست ہی ٹرانسفر نہیں ہوئی، حرکات جو ہیں وہ بھی ٹرانسفر ہو چکی ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔